अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आप न्यूज़ और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। डॉक्टर शराफत अली भट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक बसीरपुर जाम तकबीर पर चीफ ऑफिसर अरहम नज़ीर के ज़ेर तमाम म्यूनसिपल कमेटी में शानदार तकरीब परचम कुशाई की गई। फरजंद बसीरपुर चौधरी इफ्तार हुसैन छचर और MP के भाई चौधरी सज्जाद हुसैन छचर, साबिक वाइस चेयरमैन हाजी मियाँ बिशारत अली छचर और कायम मकाम सदर मरकज़ी अंजुमन ताजरान डॉक्टर सुबा सादिक और जनरल सेक्रेटरी मियाँ इरफान अहमद और दीगर अहबाब ने शिरकत की, जिनमें फरमान अली नूरी, मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमाओं, ताजर सेवा सोसाइटी के कायदीन की भी शिरकत। थाना सदर के इलाका में ठीकरी बहरा रजाकारों इलाका मकीनों का डाकुओं से सामना। एक डाकू अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया। इब्तदाई इतलात के मुताबिक ट्रक नंबर 126 जीम बे नेकोकारा में दो नामालूम डाकू ने वारदात की कोशिश की। ठीकरी बहरादार को देखकर फरार हो गए। ठीकरी बहरादार ने करीबी गांव ट्रक नंबर 126 साहमल के बहरादारों लोगों को इतला दी कि दो नामालूम डाकू आपकी तरफ आ रहे हैं, जो कि अलर्ट हो गए और चौक नंबर 126 साहमल में ठीकरी बहरादार रजाकारों इलाका मकीनों ने डाकुओं का ताक़ब किया। डाकुओं की फायरिंग, एक डाकू अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया और दूसरा फरार हो गया। इतला पर DPO अब्दुल अहमद और सीनियर पुलिस अफसरान थाना सदर पुलिस मौका पर पहुंच गए। हलाक डाकू की लाश बराए पोस्टमार्टम हॉस्पिटल मुंतकिल की। जावेद अली मरी की रिपोर्ट के मुताबिक बांदी सिटी में अमन अमान की सूरत हाल खराब। पुलिस एहलकार भी गैर महफूज डकैती और चोरी की वारदातों में इजाफा। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पुलिस एहलकारों समेत शहरियों से 5 मोटरसाइकिलें, मोबाइल फोन्स और नकदी छीन ली गई। तफसीलात के मुताबिक बांदी में पुलिस अमन अमान कायम करने में नाकाम हो चुकी। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान डकैती और चोरी की वारदातों में इजाफा देखने में आया और मोरू रोड पर नामालूम मुसल्लह अफराद ने पुलिस एहलकार DIB पेजो के एहलकार शहबाज जमाली और DSP ऑफिसर नवाब शाह में ड्यूटी देने वाले पुलिस एहलकार इमदाद जमाली और इनके रिश्तेदार करम अली जमाली को शरगमाल बनाकर इनसे मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन्स और नकदी छीन कर मौका से फरार हो गए। मैसी राना वहीद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक जमे तकबीर 25 मई कौमी सलामती और एटमी फ़ख्र का दिन। मोरखा 28 मई 2025 को गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल धरपुरा मैसी में जमे तकबीर की मुनासबत से एक बाकायदा तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें तलबा, असातिज़ा और मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने शिरकत की। ये दिन पाकिस्तान की एटमी क़ुव्वत बनने की याद दिलाता है और इस मौका पर पूरी कौम को अपने दिवाही इस्तेहकाम पर फ़ख्र होता है। तकरीब में मेहमान ख़ुसूसी थे और जनाब चौधरी मोहम्मद नासिर, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट के एजुकेशन ऑफिसर मर्दाना मैसी, जिन्होंने बच्चों से खिताब करते हुए कहा कि शम तकबीर सिर्फ एक एटमी धमाके की यादगार नहीं, बल्कि ये हमारे खुद मुख्तारी, कौमी वक़ार और नाकाबिल तस्कीर दिफा की अलामत है। गुजरांवाला जौम तकबीर के हवाले से गुजरांवाला से डिप्टी कमिश्नर नवीद अहमद की ज़ेर क़यादत रैली का इनेकाद। इस वक्त हमारे ब्यूरो चीफ सईद आफ्ताब रिजवी वहाँ पर मौजूद हैं, इनसे तफसीलात जानते हैं। जी आफ्ताब, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त मैं DC ऑफिस में मौजूद हूँ। DC ऑफिस से एक यौम तकबीर के सिलसिले में रैली निकाली गई, जो कि जिसकी क़यादत जो है डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला ने की। इस वक्त रैली के शुरका मेरे साथ मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं। जी ये बताइएगा, आज की जो रैली निकाली गई है यौम तकबीर के हवाले से, तो यौम तकबीर का जो धमाका पर जो धमाका किया गया था पाकिस्तान की जानब से, उसका क्या असर पड़ा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1998 में हमारे मकार दुश्मन भारत ने 5 एटमी धमाके किए थे और अल्लाह ताला की मेहरबानी से उसके फौरन बाद पाकिस्तान ने 6 एटमी धमाके किए थे, क्योंकि अमन के लिए ताकत की जरूरत होती है और ताकत साइंस और टेक्नोलॉजी के बगैर मुमकिन नहीं है। हम उस वक्त फौज को, अपने साइंसदानों को और उस वक्त की हुकूमत जो मियां नवाज शरीफ की, मुझे पता है कि उनके ऊपर बड़ा दबाव था, उन्होंने अपनी वजारत जो है उसको दबाव पे लगा दिया, लेकिन ये कहा कि हम कौम के साथ खड़े हैं, एटमी धमाके होंगे, और वो हुए। और उसके बाद पाकिस्तान इंडिया से ज़्यादा ताकतवर बन गया। अभी साबित कर दिया है पूरी दुनिया को कि पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है, अमन चाहता है।
لیکن اگر ہم پہ جنگ مسلط کی گئی تو ہم اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. اور حالیہ جنگ میں پوری دنیا میں ہماری افواج پاکستان نے ثابت کر دیا ہے کہ ہم دنیا کی نمبر 1 فوج ہیں, اور ہم اپنے ملک کی طرف میلی آنکھ سے اور بری انگلی سے دیکھنے بھی نہیں دیں گے, تو کاٹ دیں گے, آنکھ پھوڑ دیں گے. اور اب اگر انہوں نے چھیڑا تو پھر یہ جنگ جو ہے وہ ہندوستان کے چپے چپے میں ہوگی, اور ان پر دلدان شکل جواب جیسے اب دیا ہے اس سے زیادہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج یوم تکبیر کی جو مرکزی تقریب ہے اور ریلی کی خاص طور پہ بات کروں گا. یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے آج یہاں پہ شمولیت اختیار کی ہے. گوجرانوالہ کی عوام کا جو جوش و خروش اور جذبہ جو ہے واقعی دیدنی اور قابل ستائش ہے کہ موسمی شدت کے باوجود بھی آج ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اس ریلی اور تقریب میں شمولیت اختیار کی ہے. آج کا دن میں کہوں گا کہ خوشی منانے کے ساتھ ساتھ آج رب کے حضور شکرانہ ادا کرنے کا بھی دن ہے کہ اللہ پاک نے پاکستان کو ایک ناقابل تسخیر ایک طاقت بنایا. اور اس سلسلے میں کہوں گا کہ ہمارے سائنسدان, ہماری افواج پاکستان اور اس وقت کی جو لیڈرشپ ہے وہ خصوصی طور پر ذات و ستائش اور تحسین کی مستحق ہے کہ جن کی قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے اللہ پاک نے یہ جو ایک کریڈٹ تھا پاکستان کو بخشا. اور ہم دعا گو ہیں, پوری قوم آج دعا گو ہے کہ اس طرح کی کامیابیوں کامرانیوں کا جو سلسلہ ہے مستقبل میں بھی پاکستان کے لیے جاری و ساری رہے. یہاں پر کرسچن کمیونٹی اپنے پورے جوش و جذبے کے ساتھ موجود ہے, اور تاکہ پاکستان کی عوام اور پاکستان کی سالمیت اور آج کے دن کے حوالے سے جس طرح سے ہم نے پوری دنیا میں اپنی طاقت کا لوہا منوایا اور اپنے دشمنوں کو خبردار کیا کہ جو کوئی میلی آنکھ سے پاکستان کو دیکھے گا وہ نیست و نابود ہو جائے گا. پاکستان زندہ باد. انہوں نے کہا کہ بھارت نے جو چھیڑخانی کی ہے اس نے اپنا سبق سیکھا ہے. بھاونگر پریس کلب میں یوم تکبیر کے موقع پر صدر ڈسٹرکٹ بار آصف خان اور ممبر پنجاب کونسل مسلم لیگ نون سید انیس الرحمان کیلانی نے تالیوں کی گونج میں کیک کاٹا. اور کیک کاٹنے کی تقریب میں مسلم لیگ نون کے عہدیداران, کارکنوں اور صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. تقریب میں مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے میاں محمد نواز شریف اور وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائے. کراچی ڈسٹرکٹ سینٹرل سابق وفاقی وزیر پیٹرولیم اور چیف میڈیکل آفیسر صدر پاکستان جناب ڈاکٹر عاصم حسین کی والدہ کی برسی کا اہتمام کیا گیا. چیف رپورٹر آپ کراچی ریاض علی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر سینٹرل طاہر سلیم اور ایس ایس پی سینٹرل ذیشان صدیقی, ڈاکٹر کیسر, شہزاد مجید, تیمور سیال کی شرکت, اسد حنیف, وسیم قریشی, فیصل معیز, توقیر احمد, حسن واسی, صوبی عامر, غوث میمن, سرفراز بھی موجود تھے. دیگر ذمہ داران, کارکنان اور معززین نے شرکت کی. اس موقع پر مرحومہ کے احسان ثواب کے لیے بھی دعا کی گئی. جاوید علی مری کی رپورٹ کے مطابق باندی میں مصنوعی مہنگائی نے دہاڑی دار افراد کو شدید مشکلات سے دوچار کر دیا, جبکہ انتظامیہ نے کوئی نوٹس نہیں دیا. خبر کے مطابق باندی میں دکانداروں نے روزمرہ استعمال کی اشیاء کی قیمتیں آسمان پر پہنچا دیں, اور دال, چینی, سبزیاں, مچھلی, مرغی اور دیگر ضروریات زندگی کی اشیاء کی قیمتیں منمانے طریقے سے مقرر کی جا رہی ہیں, جس کی وجہ سے دہاڑی دار طبقہ شدید مشکلات کا شکار ہے. اکثر دکاندار بغیر ریٹ لسٹ کے غریب عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں. شہریوں نے اسسٹنٹ کمشنر دوڑ سے اپیل کی ہے کہ باندی میں دکانداروں کو ریٹ لسٹ کے مطابق اشیاء فروخت کرنے کا پابند کیا جائے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے. چودھری رضوان آف چوا خالصہ کی برطانیہ میں مصروفیات, سلاوہ میں قریبی دوستوں سے ملاقات اور پشاور ذائقہ میں پرتکلف دعوت. راولپنڈی ڈسٹرکٹ بیورو چیف عبدالعزیز پاشا کی رپورٹ کے مطابق چودھری رضوان آف چوا خالصہ, جو کہ ان دنوں برطانیہ کے وزٹ پر ہیں, اور آج سلاوہ میں مشہور سماجی شخصیات محمد نصیر راجہ, محمد شبیر سے خوشگوار ملاقات ہوئی. اس موقع پر یاسر خورشید, ملک رب نواز اور افتخار واسی بھی موجود تھے, جنہوں نے محفل کو مزید خوشگوار بنا دیا. ملاقات کے دوران ملکی حالات, کمیونٹی کے امور اور ذاتی یادوں پر خوب بات چیت کی گئی. تھانہ روات کے علاقہ بنگیال میں پولیس اور خطرناک ملزمان کے دوران 2 گھنٹے تک فائرنگ, انتہائی مطروح ملزم واحد عرف واحدی ہلاک ہو گیا. کلر شریداں
عبدالعزیز پاشا کی رپورٹ کے مطابق تھانہ رواد کی حدود میں واقع علاقہ بنگیال میں پولیس کی ریڈنگ پارٹی پر خطرناک ملزمان کی جانب سے شدید فائرنگ کی گئی۔ فائرنگ کے تبادلہ میں قتل، اغوا اور منشیات فروشی اور بھتہ خوری جیسے سنگین جرائم میں ملوث انتہائی مطلوب ملزم واحد عرف واحدی ہلاک ہو گیا، جبکہ اس کے 2 ساتھی زخمی حالت میں گرفتار کر لیے گئے۔ دیگر ملزمان اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔ یوم تکبیر کی مناسبت سے ڈیرہ راجہ ندیم احمد پر پروکار تقریب، معززین علاقہ کی بھرپور شرکت۔ راولپنڈی سے عبدالعزیز پاشا کی رپورٹ کے مطابق 28 مئی یوم تکبیر کے موقع پر سپوٹ بھٹی ڈیرہ راجہ ندیم احمد میں ایک پروکار تقریب اور جذبہ حب الوطنی سے لیبریز تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقہ کی معززین، سیاسی سماجی شخصیات، عمائدین اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں رکن پنجاب اسمبلی راجہ صغیر احمد نے خصوصی شرکت کی، جبکہ ممبر سینسر بورڈ محمد ظریف راجہ محمد شجاع کامران کایانی، سابق کونسلر حاجی محمد فیاض اور حاجی محمد نذیر، سردار ظفر، رانا نصرت اقبال اور دیگر معززین کی موجودگی نے تقریب کو وقار بخشا۔